بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله صلى الله صلى الله صلى الله صلى الله صلى الله. لك الحمد لك الشكر يا الله. اللهم صل على سيدنا شفينا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. اے کریم آقا، اے رحیم آقا، ہم تیرے گنہگار عاجز بندے، حقیر بن کر، فقیر بن کر، سائل بن کر، ذلیل بن کر، تیرے دربار میں اپنے گنہگار ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے بڑی مبارک مجلس میں تیری ذات سے امیدیں لے کر بیٹھے ہیں. اے اللہ، اے اللہ، ہم نے اپنی گنہگار زبان سے تیرے پاک کلام کو پڑھا ہے. تیری عزت کی قسم مولا، تیرا پاک کلام بڑا مقدس ہے. ہماری زبانیں اس قابل نہیں ہیں مولا کہ اس کی تلاوت کا حق ادا کر سکیں. اللہ، جو کچھ بھی ٹوٹی پھوٹی عبادت لائے ہیں اسے قبول فرما لے. اللہ، تیری عزت کی قسم، تو ہماری عبادات کا محتاج نہیں ہے. تجھے ہمارے تہجد اور تلاوت کی کوئی ضرورت نہیں. تو اللہ الصمد ہے، تو اللہ الغنی ہے، تو نبی کے بیٹے کی بھی پرواہ نہیں کرتا. اللہ، تو نبی کے بیوی ہونے کا رشتے کا بھی اللہ تو نے لحاظ نہیں کرتا. نبی کا چچا ہونے کی نسبت تیرے غصے سے ابو لہب کو بچا نہیں سکی. اللہ، نیک لوگوں کے ساتھ کتا بھی بیٹھ جاتا ہے تو اس کی قیمت کو تو بڑھا دیتا ہے. اے اللہ، ہم گنہگاروں کی نسبت قرآن سے جڑی ہے. اللہ، اسی نسبت کی تو لاج رکھتے ہوئے ہم گنہگاروں کو معافی دے دے. اللہ، ہمیں معاف فرما دے، ہماری سزاؤں کو ختم فرما دے. اے اللہ، ہم سے بڑا مظلوم اس وقت دنیا میں کون ہوگا؟ تو جانتا ہے مولا، ہمارے بچیوں کے سر سے دوپٹے چھین لیے گئے، ان کو ننگا کر دیا گیا مولا. اے اللہ، ہمارے نوجوانوں کا خون بے تحاشا بہا دیا گیا. اے اللہ، ہمارے مساجد کو توڑ دیا گیا، ہمارے مدارس کو مسمار کر دیا گیا. اے اللہ، ہماری بچیوں کو انہوں نے مرتد کر دیا. اے اللہ، کئی کئی تاجروں کی تجارت کو انہوں نے چھین لیا. اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا؟ اللہ، اس سے بڑی مظلوم قوم کون ہوگی؟ اے اللہ، آج کی اس مبارک رات میں ہم تجھی سے شکایت کرتے ہیں، ہم تجھی سے فریاد کرتے ہیں، تجھی سے امید لے کر آئے ہیں. اے اللہ، ٹوٹی پھوٹی تلاوت لے کر آئے ہیں. اے اللہ، اسے قبول فرما، اللہ اسے قبول فرما لے. اللہ، اسے ذریعہ بنا کر ہماری سزاؤں کو معاف فرما دے، ہماری تکلیفوں کا خاتمہ فرما دے، ہمارے دکھے دلوں کو راحت عطا فرما دے، ہماری اجڑی دنیا کو آباد کر دے. اللہ، ہمارے اجڑے شہروں کو اللہ بسا دے، پھر سے ہماری عزتوں کو بحال کر دے، پھر سے اللہ ہماری بلندی ہمیں واپس فرما دے، ہمیں عزت کی زندگی عطا فرما دے. اے اللہ، آج کے اس پاک کلام کے ایک ایک لفظ کو اضافہ مضافہ بنا کر تیرے حبیب، ہم سب کے محسن اور آقا
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو پہنچا دے، آپ کے درجات کو بلند فرما دے، آپ کو اللہ اپنے شان شان اجر عظیم عطا فرما دے۔ اللہ پھر اس کے بعد تو نے خود فرمایا تھا، تیرا کلام اس کی گواہی دیتا ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ اے اللہ تو نے اپنے کلام میں ہمیں حکم دیا ہے، میری عبادت کرو، میرے رسول کی اطاعت کرو، ماں باپ کی خدمت کرو۔ اے اللہ تو نے ان کی خدمت کا حکم دیا، تو اللہ تو نے اولاد کو ان سے بات کرنے کا طریقہ اور ادب سکھایا، اللہ تو نے کہا اما ابلغن انک کبر احدہما فلا تقل لہما، ماں باپ سے بات کرو تو تمہاری آواز ان کی آواز سے اونچی نہیں ہونی چاہیے، ان کو جھڑکو نہیں۔ اللہ آج یہ رشتہ دھکے کھا رہا ہے، اللہ اس رشتے کے تقدس کو آج کی نوجوان نسل نے ملیا بیٹھ کر دی، اللہ اس رشتے کے تقدس کو بحال فرما دے، اس کی حفاظت فرما دے۔ اللہ تو نے ان کے انتقال کر جانے کے بعد قرآن میں تو نے دعا سکھائی، ارحمھما کما ربیانی صغیرا، رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین۔ تیرے کلام کی آیت پڑھتے ہیں، آج تیرے دربار میں گزارش کرتے ہیں، انہوں نے ہماری دنیا کو آباد کیا، تو ان کی قبروں کو آباد، انہوں نے ہمیں پیٹ میں جگا دی، تو ان کو جنت میں جگا دی، انہوں نے دنیا میں ہمارے لیے چھت کا انتظام کیا، تو ان کو عرش کا سایہ عطا فرما۔ اللہ وہ تو جانے کے لیے آئے تھے، کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام انک میت وانہم میتون کل نفس ذائقۃ الموت۔ وہ تو ہمارا ساتھ چھوڑنے ہی کے لیے آئے تھے، تو ہمیشہ سے ہمارا ساتھی ہے، ہمیشہ تو رہے گا۔ اللہ تیری عزت کی قسم، کچھ جنازے ایسے اٹھ جاتے ہیں، کچھ سائے سروں سے ایسے گزر جاتے ہیں، سروں سے ایسے گزر جاتے ہیں کہ ان سائیں کے بغیر انسان بیار و مددگار ہو جاتا ہے۔ دنیا ادھوری، دنیا ادھوری ہو جاتی، ان کے بغیر عید اچھی نہیں لگتی۔ اللہ
تو نے موسیٰ کلیم سے کہا تھا جب وہ اپنی ماں کو دفن کر کے جا رہے تھے کہ اے موسیٰ آئندہ سنبھل کر چلنا, جس بندی کی دعائیں تیری حفاظت کرتی تھی آج اس بندی کو نے اٹھا لیا ہے. اے اللہ, اے اللہ, نبی ہو کر بھی انسان ان کی دعاؤں کا محتاج ہوتا ہے. اے اللہ, تجھ سے کوئی گلہ نہیں, ماں باپ تو ہمارے تھے لیکن امانت تیری تھی. اے اللہ, تو نے اٹھا لیا. اے اللہ, ہمیں صبر کی توفیق عطا فرما, ہمیں صبر کی توفیق عطا فرما, اعلی علیین میں ان کو مقام عطا فرما, کہ غیر موجودگی میں ہم گنہگاروں کی حفاظت فرما, جو سائے باقی ہیں صحت و عافیت کے ساتھ تندرستی کے ساتھ ان کی اولاد کے سروں پر تادر قائم فرما, اولاد کو ان کا قدردان بنا, آج کے ایک ایک کلام کا, ایک ایک لفظ کا اجر و ثواب مولا ان کی قبروں میں پہنچا دے, ان کی راحت کا سامان کر دے, جنت کی ہر نعمت ان کو عطا فرما دے. اے اللہ, اس مجمع میں پتہ نہیں کون بندہ کس دکھ میں کس درد میں بیٹھا ہے, بس بانی کس کی کیا حاجتیں ہیں, کس کی کیا ضروریات ہیں, کون کاروبار کے تعلق سے پریشان ہے, کون اولاد کے تعلق سے پریشان ہے, کون اپنے گھر بار کے تعلق سے پریشان ہے, کس کے دل کی دنیا میں کیا طوفان چھپا ہے, کس کی زبان پر کیا فریاد ہے, تو یعلم خائنۃ العیون وما تخفی الصدور, تو بتائے بغیر بھی جان لیتا ہے, سنائے بغیر بھی سن لیتا ہے. اے اللہ, بہت دیر سے یہ لوگ بیٹھے ہیں, تیری عزت کی قسم مولا, آج جس نے بھی یہاں سجدہ کیا, جو بھی جس نے بھی ہاتھ اٹھا کر بیٹھا ہے, تیرے کلام کا واسطہ, تیری رحمت کا واسطہ, تیرے نبی کا تجھے واسطہ, فاطمۃ الزہرا کی سقاوت کا واسطہ, عمر کی عدالت کا واسطہ, ابو بکر کی صداقت کا واسطہ, عثمان غنی کی حیا کا واسطہ, علی مرتضیٰ کے تقوی کا تجھے واسطہ, اے اللہ کوئی تو واسطہ قبول فرما کر, اس سے پہلے کہ ان کے ہاتھ دعا سے نیچے آئیں, ان سب کی پریشانی کو دور فرما دے, ان سب کی تکلیفوں کو دور فرما دے. ان میں جو بندہ جس درد کا شکار ہے مولا, آج ایک ایک کلام کا واسطہ اسے ذریعہ بنا کر ایک ایک درد کو دور فرما دے, تکلیفوں کو دور فرما دے, ان کی دنیا اور آخرت کو آباد فرما دے, ان کے اللہ گزری ہوئی خوشحالی کو واپس لوٹا دے. اے اللہ, ان کے ناز و نعم کی اس دولت کو اور عزتوں کو زندگی کو واپس فرما دے, ان کے رزق میں, عمر میں, گھر بار میں, کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما دے. اے اللہ, ان بندوں نے مجھ گنہگار کے ساتھ بڑی محبت کا معاملہ کیا, آج تیرا یہ کلام تیرے دربار میں حاضر ہے, اللہ ٹوٹی پھوٹی تلاوت ہے. اللہ, اللہ, میرا عمل بلکہ ہم سب کا کوئی عمل اس قابل نہیں ہے کہ تیرے دربار میں وسیلے کے طور پر پیش کر سکیں. اے پروردگار, کتنے لوگوں نے روزے رکھے, نمازیں پڑھی, تہجد پڑھی, کتنے نوجوان اور بوڑھے اعتکاف میں بیٹھے ہیں, کتنی ہماری ماں اور بہنوں نے اللہ تلاوت کی, کتنے بچوں نے, معصوم بچوں نے دعائیں کی ہیں. کوئی تو ہوگا اللہ, کوئی تو ہوگا جس کی کوئی نیکی تجھے منظور ہوئی ہو, قبول ہوئی ہو, تو ہماری کھوٹی تلاوت کو بھی قبول فرما لے.
ہماری اس ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو بھی قبول فرما لے، اس مجمع کو نواز دے، ان کی نسلوں کو نواز دے، ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے، ان سب کے حق میں خیر کے فیصلے فرما دے۔ اے اللہ، جو بھی جس طرح کا بھی یہ کار خیر انجام دیتے ہیں مولا، اس کار خیر کا بدلہ دنیا اور آخرت میں عطا فرما دے، بالخصوص مدارس کو آباد کرنے والے، مساجد کو تعمیر کرنے والے۔ اے اللہ، تیری قوم تیرے بندوں کو آباد کرنے والے، اسلام کی تبلیغ اور خدمت کرنے والے سب کی تو حفاظت فرما، سب کو دنیا اور آخرت کی خوشحالی عطا فرما، بالخصوص آج جنہوں نے بھی جو ارادے، عزائم، خواہشات، ارادے لے کر ہم سے دعاؤں کی گزارش کی ہے یا کہنا چاہتے تھے کہہ نہ سکے، یا جن کا بھی ہم پر حق ہے، چھوٹا بڑا احسان ہے، جو بھی ہماری دعاؤں کے آرزو مند ہیں، اے اللہ ان سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے، ان سب کی تمام تکلیفوں کو دور فرما دے، اس ادارے کو تا قیام قیامت آباد فرما دے، قیامت کی صبح تک یہاں سجدے ہوتے رہیں اس کے فیصلے فرما دے۔ ادارے کے تعمیر کرنے والے، خدمت کرنے والے، تعاون کرنے والے، اسے آباد کرنے والوں کی زندگیوں کو تو آباد فرما دے، مرحومین کی مغفرت فرما دے، بے نکاحوں کے نکاح کا انتظام فرما دے، ٹوٹے رشتوں کو جوڑ دے مولا۔ اے اللہ، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما دے، بیماروں کو صحت و عافیت عطا فرما دے، سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما دے۔ ہماری اس ٹوٹی پھوٹی دعا کو محض اپنے لطف و کرم سے تیرے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے فعل میں قبول فرما دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله واصحابه اجمعين، والحمد لله رب العالمين۔